बहनों, बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आज का जो इतवार है खास तौर पे वो एक बड़ा ही अहम इतवार है। वैसे तो हर इतवार बड़े अहम होते हैं, लेकिन इस बार एक ऐसा तोहफा हमें मिलता है, मोहब्बत का ऐसा तोहफा मिलता है कि जो सारी जिंदगी हमारे साथ रहता है, बल्कि दुनिया के आखिर तक हमारे साथ रहता है। और ये तोहफा है यीशु का बदन और खून। वो खुद हमें पाक यूफ्रिस की शक्ल में वो हमें देता है और हमारे साथ रहता है। देखें, पाक माँ कलीसिया ने बड़े तरीके से हमें, जब यीशु जिंदा होता है, शागिर्दों को नजर आता है, उनके साथ वक्त गुजारता है, फिर उसके बाद वो वादा करता है तुम्हें रूह कुद्स मिलेगा, फिर वो आसमान पे जाता है, फिर रूह कुद्स नाजिल होती है, और फिर हम तस्लीस के बारे में बात करते हैं। बड़े तरतीब से हम देख रहे हैं कि पाक माँ कलीसिया ने ये सारी चीजें इतने एहसन तरीके से उनको मुनज़्ज़म किया है और हम तक पहुंचाया है। और अब जब हम आ गए हैं और अब हम ये, वैसे तो ये 11वां इतवार है, लेकिन इसमें हम यीशु के बदन और खून की हम इसका त्यौहार मनाते हैं, इसको याद करते हैं। और ये सारी एक ही सारी आप कह लें कि एक सीरीज है कि जो हमें लेके यहाँ तक आती है। उसके बाद हमारे आम इतवार शुरू हो जाते हैं और वो फिर आमद के इतवार तक यूं ही चलते चले जाते हैं। उसके बीच में कुछ चीजें आती हैं, वो साथ साथ हम आपको बताते जाएंगे। आज की जो अंजील है वो बड़ी जबरदस्त अंजील है, और आप देखेंगे, सुनेंगे जब, और जो लोगों का रिएक्शन होता है, जो लोगों का रद्द-ए-अमल था उस वक्त, कि वो कैसा था। तो हम पढ़ेंगे मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 6वां बाब, 51वीं आयत से लेके 58वीं आयत तक। यूं लिखा है, मैं वो जिंदा रोटी हूं जो आसमान से उतरी है, और अगर कोई इस रोटी में से खाए तो हमेशा तक जिंदा रहेगा, और जो रोटी जहान की जिंदगी के लिए मैं दूंगा वो मेरा गोश्त है। बस यहूदी आपस में यूं कहकर तकरार करने लगे कि अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है। मगर यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर तुम इब्ने इंसान का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो तो तुम में जिंदगी नहीं होगी। और जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की जिंदगी रखता है, और मैं उसे यौम आखिर में फिर जिंदा करूंगा, क्योंकि मेरा गोश्त हकीकी गजा और मेरा खून हकीकी शुर्ब है। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें। जिस तरह बाप ने जो जिंदा है मुझे भेजा है और मैं बाप से जिंदा हूं, उसी तरह वो भी जो मुझे खाता है मुझसे जिंदा रहेगा। इंजील जलील के वसीले से हमारी खताएं मुआफ की जाए। देखिए, ये बड़ी अजीब अंजील है। ये वो जमाना है जब यहूदिया के इलाके में ये वाकया पेश आता है, क्योंकि ये गालिबन वही वक्त है कि जब यीशु वहां पे था, यरूशलेम के करीब ही था या यरूशलेम में था। तो वहां पे ये सब फकी फरीसी और आलमे दीन और अमीर और व्यापारी और गरीब और लाचार और हर किस्म के लोग, बहुत बड़ी तादाद में लोग वहां पे जमा थे। और वो सब इस इंतजार में थे, क्योंकि ये वो जमाना था, ये वो वक्त था जो नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक यीशु अल मसीह के आने का वक्त था।
اور اب یہ بھی وہاں پہ مشہور ہوا تھا کہ یسوع ہی المسیح ہے. تب یہ سب لوگ وہاں پہ اس امید پہ وہاں اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کی باتیں سن رہے ہیں، اور اس انتظار میں کہ کب وہ کہے گا، کب وہ کہے گا کہ اعلان کرے گا کہ آؤ ہم رومیوں کو ختم کر دیں، اور وہ بس ایک یلغار کرے گا اور دنیا میں اپنی بادشاہت قائم کر دے گا، اور اس کے ساتھ اس کی پوری فوج ہوگی، اور وہ گھوڑے پہ سوار تلوار لیے سب کو تہس نہس کر دے گا. وہ شاید اس سے تھے، اور جو غریب بیچارے تھے وہ بیمار تھے، لاچار تھے، وہ اس میں تھے کہ ہمارے چونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ معجزے کرتا ہے کہ وہ ان کو تندرست کرے. چنانچہ مختلف قسم کے لوگوں کے مختلف ان کی خواہشات تھیں، ان کی توقعات تھیں، لیکن یسوع نے سب کی توقعات سے ہٹ کے جو بات کی، پھر اس نے کہا کہ دیکھو میں وہ روٹی ہوں جو آسمان سے اتری ہے، اور جو نہیں کھاتا اس روٹی کو اس میں زندگی نہیں ہے، اور یہ روٹی جو ہے یہ میرا گوشت ہے، اور جو یہ گوشت میرا گوشت نہیں کھاتا اور میرا خون نہیں پیتا اس کا میرے ساتھ حصہ نہیں، وہ مجھ میں نہیں ہے اور میں اس میں نہیں ہوں، کیونکہ میں خدا میں ہوں، کیونکہ یہ زندگی کی روٹی جو اتری ہے یہ زندہ خدا نے مجھے بھیجا ہے، اور اس نے مجھے یہ بنا کے بھیجا ہے. اور یوں وہ لوگ جو تھے وہ بڑے حیران ہوئے، اور کچھ تو بڑے بدظن ہوئے کہ یہ کیسے ہمیں اپنا گوشت کھانے کو دے سکتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ یہودی لوگ بڑے عجیب قسم کے ان کے رسم و رواج تھے، بڑے کٹر قسم کے وہ رسم و رواج رکھتے تھے، اور وہ یسوع کا گوشت کھانا اور اس کا خون پینا تو وہ تو بڑے اس چیز کو انہوں نے ناپسند کیا، اور شدید ناپسند کیا، بلکہ وہ چلے گئے وہاں سے. اور یہی بات جب اس کے شاگردوں میں سے بھی کچھ نے سنی تو وہ بھی بڑے حیران ہوئے کہ یسوع یہ کیا کہہ رہا. اس نے کہا کہ اے استاد یہ تیرا کلام سخت ہے، اور وہ اس کو چھوڑ کے چلے گئے. اب اس کو چھوڑ کے چلے گئے. دیکھیں یسوع کی جو باتیں ہیں بہت دفعہ ہم جب سارا 3 سال کا عرصہ جو اس نے اپنی ظاہرہ زندگی گزاری اس میں دیکھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جو کچھ کہتا ہے وہ ہر کسی کو سمجھ نہیں آتی، اور خصوصاً یہ جو بات ہے کہ تم یہ میرا گوشت کھاؤ اور یہ میرا خون پیو تو تم میں زندگی ہوگی، یہ تو قطعی ان کے اس سے وہ عقل سے بہت بعید تھا. لیکن کیا ہوتا ہے کہ یہی بات جب یسوع آخری فسح کھاتا ہے اپنے شاگردوں کے ساتھ تو وہاں اس کی وضاحت کرتا ہے کہ یہ روٹی اس نے لی، برکت چاہی اور توڑی اور اپنے شاگردوں کو دی اور کہا کہ یہ میرا بدن ہے. اور اسی طرح اس نے مے کا پیالہ لے کے اس کو برکت دے کے کہا کہ یہ میرا خون ہے جو بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے. دیکھیں یہ اس نے جو عمل کیا، کلیسیا نے اس چیز کو ہم کہتے ہیں کہ یہ اس نے ساکرامنٹ مقرر کیا. اور یہ ساکرامنٹ جو ہے، یہ ساکرامنٹ کیا ہے؟ یہ پاک شراکت کا، پاک یوخرسٹ کا ساکرامنٹ ہے. اور پاک یوخرسٹ کا ساکرامنٹ جو ہے، یہ یوخرسٹ جو ہے یہ لاطینی کا لفظ، اس کو شکر گزاری کے لیے کہتے ہیں. اور دیکھیں یسوع نے جو اپنی بدن کو روٹی بنا کے اور لہو کو مے بنا کے جو پیش کیا ہے شاگردوں کو، وہ بتانا چاہ رہا تھا آنے والی قربانی کا کہ جو اس نے دینی تھی، اور اس قربانی کو یاد کرنے کے لیے یہ رسم جو ہے اس نے مقرر کی، یہ ساکرامنٹ مقرر کیا تاکہ ہم یہ اس کی یاد میں مناتے رہیں. لیکن جب وہ آسمان پہ بھی جانے والا تھا تو اس نے کہا تھا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں. یقیناً وہ ہمارے ساتھ ہے، اور وہ ان سب کے ساتھ بھی ہے جو شاید پاک شراکت کو یا پاک یوخرسٹ کو نہیں سمجھتے، یسوع کے بدن اور خون کو اس طریقے سے جیسے ہم لیتے ہیں اس طرح اسے استعمال نہیں کرتے. وہ ان کے ساتھ بھی ہے، لیکن یقیناً ہمارے ساتھ ہم ہر اتوار جب گرجے جاتے ہیں، جب پاک ماس ہوتی ہے
اور وہ روٹی اور میں جو ہے اس کو جب جو ہمارے کاہن ہیں اس پہ برکت چاہ کے جب اس کو یسوع کے بدن اور خون میں تبدیل کرتے ہیں، اس وقت روح القدس کی قدرت سے یہ سب کچھ ہوتا ہے، اور ہم یقین کرتے ہیں کہ وہ یسوع کا بدن اور خون ہے۔ دیکھیں بہت سے لوگ جو ہیں اور ہمارے بہت سے مسیحی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، یہ صرف ایک علامتی طور پہ ہے۔ ہم کیتھولک اسے علامتی طور پہ نہیں مانتے، ہم اسے بڑی شدت سے کہتے ہیں حقیقی طور پہ یسوع کے بدن اور خون میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اب یہ بات دیکھیں ہم ثابت کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم ثابت نہیں کر سکتے۔ کچھ چیزیں ہیں جو ایمان کے ساتھ بھی ہوتی ہیں۔ پولس رسول کہتا ہے کہ مسیح زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے ایمان بہت ضروری ہے، اور عقل کے ساتھ ایمان اگر ہو تو خدا بہت برکت دیتا ہے۔ اب دیکھیں یہ جو چیز ہے کہ یہ میں جو ہے اور یہ یسوع کے بدن اور خون میں تبدیل ہو جاتی ہے، کل کائنات کتنی بڑی ہے، اتنی بڑی کائنات کو کیا آپ اس کو بیان کر سکتے ہیں کہ خدا نے اس کو کس طریقے سے اکٹھا رکھا ہوا ہے؟ کہ وہ کیا طریقہ ہے کہ جو اربوں خربوں نظام شمسی ہیں وہ تمام اس نے اپنے نظام میں بڑے طریقے سے سجائے ہوئے ہیں؟ ہم وہ سب کچھ نہیں سمجھ سکتے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو روٹی اور میں کا یسوع کے بدن اور خون میں تبدیل ہونا، یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم اس کو بتا سکیں۔ ہم ایمان سے، ہمیں یسوع نے کہا کہ یہ میرا بدن ہے، کھاؤ، اور یہ پھر اس نے آج کی انجیل میں کہا کہ جو یہ نہیں کھاتا اس میں زندگی نہیں ہے، کیونکہ میں وہ زندہ خدا ہوں۔ اب دیکھیں یہ بات تو ہمیں سمجھ آئی کہ یسوع اب ہمارے ساتھ پاک شراکت کی شکل میں رہتا ہے۔ یہ شراکت ہم اس لیے کہتے ہیں کہ دیکھیے گندم کے دانے جو ہیں ان کو توڑا جاتا ہے، ان کو پیسا جاتا ہے، ان کو ہزاروں لاکھوں چھوٹے چھوٹے ذروں میں بانٹا جاتا ہے، پھر ان کو گوندا جاتا ہے، پھر انہیں اکٹھا کیا جاتا ہے، پھر ان کی روٹی بنائی جاتی ہے، روٹی کو پھر توڑا جاتا ہے، پھر وہ ٹکڑے ہمیں دیے جاتے ہیں، اور ہم جب وہ ٹکڑے کھاتے ہیں تو ہم سب جو ان ٹکڑوں کو لیتے ہیں وہ یسوع کے بدن کی شکل میں ہم سب ایک ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم کلیسیا جو ہے ہم یسوع کا بدن ہے، اور اس طریقے سے ہم اس کا بدن بنتے ہیں کہ جب ہم اس کی شراکت میں شریک ہوتے ہیں، اس کا بدن کھاتے، اس کا خون پیتے ہیں، تو ہم اس کے جسم کا حصہ بن جاتے، ہم اس کے جسم کا حصہ بن جاتے ہیں، کیونکہ وہ کلیسیا کا جسم ہے، کلیسیا کا بدن ہے، وہ کلیسیا کا سر ہے۔ اب یہاں تک تو یہ ہم سمجھ لیتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو قربانی ہے جو یسوع نے دی، یہ قربانی صرف اور صرف ایک محبت کا عمل ہے جو اس نے دیا، اور اس نے جب ہمیں یہ روٹی توڑ کے دی اور کہا کہ میری یاد میں یہ کیا کرو، تو اس نے اصل میں یہ کہا کہ جب تم یہ کھاتے ہو تو تم میری طرح یہ محبت کے لیے ہی سب تم کرو، یہ محبت بانٹو دنیا میں۔ دیکھیں یسوع نے بہت سے معجزے کیے، اندھوں کو آنکھیں دی، لنگڑوں کو ٹانگیں دی، مردہ زندہ کیے، بیمار شفا یاب ہوئے، اور بدروئیں نکالی، یہ سب اتنے، لیکن ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب یسوع نے وہ سب معجزے کیے، ان معجزوں کے بعد دنیا میں سے تمام تکلیفیں ختم ہو جانی چاہیے، لیکن یہ تمام تکلیفیں اسی طرح موجود ہیں، وہ ختم نہیں ہوئی۔ یسوع نے جو اس وقت کی، اس نے ہمیں دیا یہ محبت کا جو یہ ساکرامنٹ اس نے ہمیں دیا۔ اس نے کہا کہ دیکھو اگر تم یہ کرو گے، اگر تم میں محبت ہوگی تو تم خدا کی بادشاہت قائم کر سکو گے، اور خدا کی بادشاہت میں نہ تو بیمار ہوتے ہیں، نہ لنگڑے ہوتے ہیں، نہ لوگ بھوکے رہتے ہیں، نہ لوگ لاچار اور بے بس ہوتے ہیں۔ یہ لاچاری بے بسی اسی وقت ہے جب خدا کی بادشاہت نہیں ہے، اور خدا کی بادشاہت جو ہے یسوع نے اپنی محبت سے قائم کرنے کے لیے ہمیں کہا کہ یہ جو میرا بدن اور میرا خون جو میں تمہیں دے رہا ہوں، یہ میرا بدن اور خون یہ تمہارا حصہ بنتا ہے،
तुम्हारे जिस्म, तुम मेरा हिस्सा बन जाते हो, और उसके बाद तुमने ये सारे मुझसे करने जो मैं करता था। देखिए मोहब्बत जो है ना, मोहब्बत मुझसे करती है। आज दुनिया में जितने लोग बीमार हैं, आप अफ्रीका में देखें कि कितनी गुर्बत है, और तीसरी दुनिया के ऐसे ममालिक हैं जहाँ कितनी गुर्बत है। उस गुर्बत को खत्म करने के लिए खैरात काफी नहीं है, खैरात ठीक नहीं है, बल्कि मैं कहता हूँ उस चीज को, उस गुर्बत को खत्म करने की जो चीज बहुत लाजमी और जरूरी है, वो ये है कि हम मोहब्बत से उन लोगों को वहां पे खुदा की बादशाहत, यानी उनमें इंसाफ, सच इंसाफ कायम कर दें। अगर उस दुनिया में या इस दुनिया में या हमारी इस गुर्बत की मारी हुई दुनिया में इंसाफ कायम हो जाए, तो फिर तमाम दुख खत्म हो जाते हैं। लेकिन एक छोटी सी बात तो नहीं है, बात तो बहुत बड़ी है कि वो एक स्याह फाम पुलिस वाले ने मारा तो पूरी दुनिया में एहतजाज शुरू हो गए। ये किस तरीके से हुए मैं उसमें नहीं जाना चाहता क्या है, लेकिन मैं ये देखता हूं कि हमारे कितने मसीही जो हैं वो मारे जाते हैं इसलिए कि वो मसीही हैं। दुनिया में कितने आज भी मसीहों पे इतना तशद्दुद हो रहा है, लेकिन हमारे वो जो मोहब्बत जो हम गिरजे में पाक ताकत के जरिए जो हम अपने अंदर पैदा करते हैं, या जो हम सोचते हैं कि हमारे अंदर पैदा होगी, उसका इतलाक जो है हम कहाँ करते हैं। इस दुनिया में जो आज तकलीफें हैं वो सिर्फ एक इतवार के दिन पूरी दुनिया में पाकमास की जाती है, पूरी दुनिया में लोग पाक ताकत लेते हैं, पूरी दुनिया में यीशु का बदन और खून वो लेते हैं और उनके जिस्मों का हिस्सा बन जाता है। लेकिन उसका इतलाक हम सिर्फ अपनी रूह को ताकत देने के लिए सिर्फ करते हैं, या हम उसका इतलाक कि दुनिया में जितने नाइंसाफियां हैं इनके लिए भी हम कुछ करते हैं। ये बहुत बड़ा चैलेंज है, मैं समझता हूँ, लेकिन इस पे सोचने की जरूरत जरूर है कि हम जो पाक-ताकत को जब हम लेते हैं तो उसका जो अमली मुजाहरा है या उसका जो इस्तेमाल है, जब तक हम वो नहीं करते वो तो बात नहीं बनती। वो तो हम फिर पाक-ताकत लेके तो अपने में खा के हम हजम कर देते हैं और खत्म हो जाती है। लेकिन जिस लिए यीशु ने हमें ये सैक्रामेंट दिया था, वो इसीलिए दिया था कि हम इसको दुनिया से, यानी जो मुझसे वो करता था कि वो मुझसे हम इकट्ठे मिलके सब वो करें और किसी का हक ना मारा जाए, किसी के साथ नाजायज ना हो, किसी के साथ जुल्म ना हो, किसी की आजादी को सल्ब ना किया जाए। ये तमाम चीजें उसने, इसलिए हमें ये सैक्रामेंट दिया। थोड़ी सी मैं एक बात सैक्रामेंट के बारे में कह दूं। सैक्रामेंट असल में वो कहते हैं कि ये एक अमल है, ज़ाहिरी एक अमल होता है, लेकिन इसमें पोशीदा एक फजल होता है। ये आप यूं समझ लीजिए कि ये ऐसे है कि मैं अभी आपको दिखाता हूं कि ये एक विजिबल साइन है विद एन इनवर्ड ग्रेस। ये बाहर से तो नजर आता है कि क्या हुआ, जैसे बपतिस्मा एक सैक्रामेंट है, इस्तेकाम सैक्रामेंट है, यूक्रिस्ट, एतराफ, आखिरी मालिश, पाक खिदमत और निकाह, ये 7 सैक्रामेंट हैं हमारे। लेकिन ये सैक्रामेंट जो हैं ये एक अमल के जरिए होते हैं, लेकिन उस अमल में जो अल्फाज हैं उन अल्फाज के जरिए खुदावन का फजल जो है वो इनमें आता है, और वो फजल जिन पे ये सैक्रामेंट जो इस्तेमाल करते हैं उन पे वो फजल जो है वो अपना काम करता है। और इसलिए ये सैक्रामेंट हम तो 7 सैक्रामेंट मानते हैं और हम जानते हैं कि ये सब यीशु ही के मुकर्रर किए हुए हैं, और हम जब ये करते हैं तो हम यीशु के साथ अपना रिश्ता और मजबूत करते हैं। तो जब हम उसके साथ रिश्ता मजबूत करते हैं तो वो रिश्ता जो है उसका फिर अमली इतलाक जरूर होना चाहिए। जब तक हम अपने हम नफ्सों के साथ, हम अपने इंसानों के साथ वो रिश्ता नहीं कायम करते जो हम यीशु के साथ करते हैं, तो फिर ये आधा काम होता है और शायद यीशु को हमारा ये अमल भी पसंद नहीं आता। देखिए ये असल में मौजू खासा एक मुश्किल मौजू है,
लेकिन ईमान जो है वो इसको आसान बनाता है। और हम बचपन से इस पाक ताकत में शरीक होते हैं और हमें बड़ा अच्छा लगता है। काश हमें ये भी अच्छा लगे कि जिस तरह हम उसको हासिल करते हैं उसी तरह हम लोगों में उसकी वो दी हुई मोहब्बत का भी इस्तेमाल करें। आमीन। बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम में आमीन।